بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب. ان گھروں میں کہ اللہ نے حکم دیا ان کو بلند کرنے کا اور وہاں اس کا نام پڑھنے کا، یاد کرتے ہیں اس کے وہاں صبح اور شام، وہ مرد کے نہیں غافل ہوتے تجارت کرنے میں اور نہ بیچنے میں اللہ کی یاد سے اور نماز قائم رکھنے سے اور زکوٰۃ دینے سے، ڈرتے ہیں اس دن سے جس میں دل الٹ جائیں گے اور آنکھیں بھی الٹ جائیں گی تاکہ بدلا دے ان کو اللہ ان کے بہتر سے بہتر کاموں کا اور زیادہ دے ان کو اپنے فضل سے، اور اللہ روزے دیتا ہے جس کو چاہتا ہے بے حساب. ان کی تعظیم و تطہیر کو حکم دیا، یعنی ان کی خبر گیری کی جائے اور ہر قسم کی گندگی اور لغو افعال و اقوال سے پاک رکھا جائے. مراد اس سے مساجد ہیں، اور مساجد کے تعظیم میں یہ بھی داخل ہے کہ وہاں پہنچ کر دو رکعت تحیت المسجد پڑھے، تسبیح و تحلیل اور تلاوت قرآن وغیرہ سب اذکار اس میں شامل ہیں. تمام مناسب اوقات میں خدا کو یاد کرتے ہیں. بعض مفسرین نے کہا کہ غدو سے صبح کی نماز مراد ہے اور آسال میں باقی چاروں نمازیں داخل ہیں، کیونکہ اصیل زوال شمس سے صبح صادق کے اوقات پر بولا جاتا ہے. پھر وہ لوگ معاش کے دھندے ان کو اللہ کی یاد اور احکام الہیہ کے بجاور سے غافل نہیں کرتے. بڑے سے بڑا بیوپار یا معمولی خرید و فروخت کوئی چیز خدا کے ذکر سے نہیں روکتی. صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی یہی شان تھی. اس روز دل اور وہ باتیں سمجھ لیں گے جو ابھی تک نہ سمجھتے تھے، اور آنکھیں وہ ہولناک واقعات دیکھیں گے جو کبھی نہ دیکھتے تھے. قلوب میں کبھی نجات کے توقع پیدا ہوگی اور کبھی ہلاکت کا ڈر اور خوف ہوگا، اور آنکھیں کبھی داہنے کبھی بائیں دیکھیں گی کہ دیکھیں کس طرف سے پکڑے جائیں یا کس جانب سے اعمال نامہ ہاتھ میں دیا جائے. اچھے کاموں کا جو صلہ مقرر ہو یقیناً مل کر رہے گا، اور حق تعالیٰ کے فضل سے اور زیادہ دیا جائے گا جس کی تفصیل و تعین ابھی کی ہی نہیں جا سکتی. اس کے ہاں کیا کمی ہے؟ اگر جنتیوں کو بے حد و حساب عنایت فرمائے تو اللہ کی قدرت سے کچھ بھی مشکل اور بعید نہیں ہے. سورہ نور کے 3 آیتیں تلاوت کی گئی، آیت نمبر 36 تا 38. پہلی آیت میں ارشاد فرمایا گیا کہ جن گھروں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کا نام بلند کیا جاتا ہے، اللہ تعالیٰ نے اس کی تطہیر، اس کی تعظیم و تکریم کا حکم دیا. اس سے مراد مساجد ہیں، اور جتنے مساجد دنیا میں ہیں وہ سب اللہ کے گھر خانے کعبہ کے برانچیس اور شاخیں ہیں، وہ اس کی بیٹیاں ہیں. اور مساجد کے آداب بہت زیادہ ہیں. قیامت کے علامات میں سے ایک نشانی اور علامت یہ بھی ہے کہ مساجد کا احترام پامال ہو جائے گا. لوگ دنیا کی باتیں مسجدوں کے اندر کرنے لگیں گے، اس کی صفائی ستھرائی کا خیال نہیں ہوگا. حدیث میں فرمایا گیا کہ ایسے لوگوں کے ساتھ مت بیٹھو، اللہ تعالیٰ نے ان کے ساتھ خیر و بھلائی کا ارادہ نہیں کیا. چنانچہ مساجد کے اندر دنیا کی باتیں کرنے کے بارے میں بڑی سخت وعید آئی. ایک حدیث میں فرمایا کہ مسجد میں دنیا کی باتیں کرنا نیکیوں کو ایسے کھا جاتا ہے جیسے آگ لکڑی کو کھاتی ہے، تو اللہ کے گھر کی کیا تعظیم. اذن اللہ ان ترفع، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا کہ وہاں پر اس کا نام بلند کیا جائے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس میں ذکر کیا جائے. نماز
قرآن کے تلاوت، سبحان اللہ الحمدللہ پڑھنا یا لا الہ الا اللہ پڑھنا، یہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ کے اذکار میں داخل ہے، اور خصوصاً غدو اور آسال یعنی صبح کے وقت اور شام کے وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کا ذکر کرنا چاہیے۔ مفسرین نے فرما کہ غدو سے مراد نماز فجر ہے، کیونکہ اس کے خصوصی اہمیت ہے۔ ان صلاۃ الفجر کان مشہودا، فجر کی نماز فرشتوں کے حاضری کا وقت ہوتا ہے، جیسے حدیث میں فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے جو سیاحین اور فرشتے متعین فرمائے ہیں ان کی ڈیوٹیاں چینج ہوتی ہیں، جو عصر میں آتے ہیں وہ فجر تک رہ کر فجر سے چلے جاتے ہیں، اور جو فجر میں آتے ہیں وہ عصر تک رہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان سے پوچھتا ہے تم نے میرے بندوں کو کس حال میں پایا؟ وہ کہتے ہیں بارے الہ، جب ہم گئے تھے تب بھی وہ نماز میں مشغول تھے، اور تب آئے ہیں تب بھی نماز میں مشغول تھے۔ اللہ فرماتا تم گوارہ ہو، میں نے میرے بندوں کی مغفرت کر دی۔ تو خاص طور پر صبح کی نماز اور آسال سے فرمایا چاروں نمازیں مراد ہیں، کیونکہ آسال کا اطلاق چاروں نمازوں پر ہوتا ہے، اور بعض مفسرین فرماتے ہیں اس سے خصوصاً فجر کے بعد کا اور عصر کے بعد کا وقت مراد ہے۔ چنانچہ عارفین اور سالکین ان دو اوقات میں خاص طور پر ذکر اللہ کے اہتمام کی دعوت دیتے ہیں، ترغیب دیتے ہیں۔ چنانچہ فجر کے بعد کم از کم ہمیں تین تسبیحات کا اہتمام کرنا چاہیے، استغفار، درود شریف اور تحلیل یعنی لا الہ الا اللہ کم از کم 100 مرتبہ۔ اتنی دیر میں اشراق کا وقت بھی ہو جاتا ہے، اللہ کسی کو توفیق دے تو 4 رکعت اشراق بھی پڑھ لے۔ فرمایا کہ 2 رکعت پر اللہ تعالیٰ دن بھر کے کاموں کے کفیل بنیں گے۔ جب ہم نے صبح 2 رکعت پڑھے اور کام کاج میں لگ گئے تو ہمارے کاموں کی ذمہ داری اللہ نے لی ہے، پھر اس میں نقصان کیسے ہو سکتا ہے؟ اور مزید 2 رکعت کے ذریعے سے اللہ تعالیٰ مقبول حج عمرے کا ثواب عطا فرماتے ہیں۔ اور اسی طرح عصر کے بعد بھی ان 3 تسبیحات کا اہتمام کرنا چاہیے بالغدو والآصال سے، یہ تو مبارک وقت بھی مراد ہیں۔ پھر اس کے بعد اگلی آیت میں صحابہ کرام کی صفت بیان کی کہ وہ دھندے کاروبار بھی کرتے تھے، کھیتی باڑی اور مشاغل بھی ان کے تھے، لیکن ان کا کیا معاملہ تھا؟ لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ، کہ خرید و فروخت، سوداگری اور کاروبار ان کو اللہ تبارک تعالیٰ کی یاد سے، نماز کے قائم کرنے سے اور زکوٰۃ کے دینے سے کبھی بھی نہیں روکتے تھے۔ آج ہمارے پاس چھوٹا سا کوئی پروگرام ہو یا معمولی مصروفیت، ہم دھڑلے سے نمازیں قضا کر دیتے ہیں، اور صحابہ کی صفت یہ بیان کی کہ خرید و فروخت، لین دین، کاروبار، کھیتی باڑی ان کو نہ نماز سے روکتی نہ اللہ تعالیٰ کے یاد سے۔ اس سے صحابہ کے خصوصی مقام اور ان کی علو شان بیان کی گئی ہے۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے احیاء علوم دین میں لکھا ہے، ہم نے اپنے زمانے کے لوگوں کو دیکھا کہ جب وہ کاروبار میں مشغول ہوتے اور اذان کی آواز سنتے تو فوراً اپنے کام سے باز آ جاتے اور اللہ کے گھر کی طرف دوڑ پڑتے۔ مثال دے کر فرمایا، کوئی سونار ہے، صرافی کا پیشہ جس کا ہے، اور کچھ زیور بنانے کے لیے ہتھوڑی اوپر اٹھائی تھی، لیکن اذان کی آواز سنی تو دوبارہ زیور پر نہیں مارتا بلکہ بازو میں اس کو پھینک دیتا اور اللہ کی یاد اور نماز کے لیے چلا جاتا۔ آج ہمارے پاس معمولی سے معمولی کاروبار ہیں کہ گھڑی گھنٹے کا زمانہ تو اس وقت تھا نہیں، لوگ اندازے سے نماز کے لیے آتے اور گھنٹہ گھنٹہ نماز کے انتظار میں بیٹھتے تھے۔ اب کھڑی رہنے کے باوجود ہم کہتے ہیں کہ جماعت میں 2 منٹ باقی ہیں، ابھی 1 منٹ باقی ہے، اور جب نکلتے ہیں تو تکبیر اولا تو اکثروں کی چھوٹی جاتی ہے، اور بعض قائد آخرہ میں آ کر شریک ہوتے ہیں، اور پھر ہمیں اس بات کا زام ہے کہ ماشاءاللہ ہم پکے نمازی۔ تو صفت یہ بیان کی کہ خرید و فروخت، کاروبار اللہ کے ذکر سے ان کو نہیں روکتا، اور کیوں؟ کیونکہ وہ اس دن سے ڈرتے تھے جس دن انسان کے دل اور آنکھیں الٹ جائے گی، یعنی آخرت کے مناظر ہمیشہ ان کے سامنے رہتے تھے۔ دل اور آنکھوں کو الٹنے کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ باتیں جو ابھی تک سمجھ میں نہیں آئی تھی دل اس کو قبول کر لے گا، اور آنکھیں ان مناظر کو دیکھ کر یقین کر لے گی جن کے بارے میں شک و تذبذب تھا۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ گھبراہٹ کے مارے کبھی آدمی ادھر دیکھتا ہے، کبھی ادھر، کبھی آگے، کبھی پیچھے، پتہ نہیں کدھر سے آ کر دبوچ لیا اور کہاں سے پکڑے۔ تو آخرت کا حساب اور وہاں کے جواب دے ان کے ایسے دامنگیر ہوگی، کبھی دائیں کبھی بائیں دیکھیں گے کہ پتہ نہیں کدھر سے مواخذہ ہوگا یا عذاب کا فیصلہ ہوگا، فرشتے آ کر پکڑیں گے۔ اللہ تبارک تعالیٰ اس پکڑ سے حفاظت فرماوے اور عافیت کا معاملہ فرمائے۔ یہ اعمال کیوں کرتے ہیں؟ تیسرے آیت میں خلاصہ بیان کیا، لیجزیہم اللہ احسن ما عملوا،
کہ جو انہوں نے اچھے کام کیے تھے اللہ اس سے بھی بہتر اور خوب اچھا بدلہ دے، وَيَزِيدَهُم مِّن فَضْلِ، اور اپنے فضل سے اللہ اس میں اور اضافہ فرمائے، اور یقینا بغیر اللہ کے فضل کے ہمارا کچھ بھی نہیں بن سکتا، اور اللہ تعالیٰ کتنے نقطہ نواز ہیں کہ اگر کوئی آدمی عدلے کا بدلہ بھی دیتا ہم خوش ہوتے ہیں، کسی نے چائے پلا ہم بھی چائے پلا تو کہتے ہیں ماشاءاللہ بڑا اچھا آدمی ہے، لیکن اللہ کا کیا معاملہ، من جاء بالحسنہ فلہ عشر امثالہا، جو ایک نیکی کرتا ہے کم از کم اللہ تبارک تعالیٰ اس کا 10 گنا بدلہ عطا فرماتے ہیں، یہ آخری درجہ ایک دم تھرڈ کلاس کا، اور پھر اللہ تعالیٰ ایک کا 70 یا 700 یا واللہ یضاعف لمن یشاء، اللہ جس کے لیے چاہتا ہے اس میں اور اضافہ فرماتا ہے. واقعات میں آتا ہے حضرت رابعہ بصری رحمۃ اللہ علیہا وہ کھانے کے لیے دستر لے کر بیٹھی ہوئی تھی، بھوکی تھی، ایک سائل آیا، ان کے پاس کل ایک ہی روٹی تھی، اس کے علاوہ گھر میں کوئی دوسری چیز نہیں تھی، سائل آ گیا تو اٹھا کر اس کے حوالے کر دی، پھر ایک شخص تھوڑی دیر کے بعد آ کر دروازے پر کھٹکا دیا تو وہ کچھ روٹیاں توشا وغیرہ لے کر آیا تھا، دیکھا تو اس میں 5-6 روٹیاں تھیں، کہا کہ یہ میری نیکی سے اور کی ہوگی، اس کو واپس کر دیا، پھر اللہ کے ذکر اور عبادت میں مشغول. تھوڑی دیر کے بعد دستک ہوئی تو ایک دوسرے صاحب کھانا لے کر آئے، اس میں 10 روٹیاں تھیں، فرمایا ہاں یہ میرے لیے ہے، کیونکہ اللہ نے وعدہ فرمایا تھا کہ کم از کم ایک کا میں 10 گنا بدلہ عطا کروں گا، کتنا یقین اللہ تعالیٰ کی باتوں پر، اس لیے فرمایا کہ واللہ یضاعف لمن یشاء یا ویزیدہم من فضلہ، اللہ اپنے فضل سے جس کو چاہتا ہے بے حساب عطا فرماتا ہے، اور کتنا عطا فرماتا ہے. بخاری شریف کی روایت ہے، اگر تم میں سے کوئی شخص کھجور کے گٹلی کے برابر بھی اللہ کے راستے میں صدقہ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو ایسے پروان چڑھاتے ہیں جیسے تم میں سے کوئی گائے بھینس کے بچڑے کو پروان چڑھاتا ہے، اس کی نگرانی کرتا ہے، حتیٰ کہ وہ بہت پہاڑ کے برابر ہو جاتا ہے. اور ایک حدیث میں فرمایا اتقوا النار ولو بشق تمرا، جہنم کی آگ سے بچو اگرچہ کھجور کا ٹکڑا ہی کیوں نہ ہو. تو وہ یزیدہم من فضلہ، اللہ اپنے فضل سے وہ بڑھ چڑھ کر عطا فرمائے گا. اور واللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، اللہ جس کو چاہتا ہے بے حساب رزق عطا فرماتا ہے. بعض مقامات پر دیکھا گیا کہ یہ آیت بہترین توغرا بنا کر دکانوں میں اور اپنے گھروں میں لگائی ہے کہ اللہ جس کو چاہتا ہے بے حساب روزے لیتا ہے، مگر صرف آیت لگانے سے روزے میں اضافہ نہیں ہوگا، روزے کے جو حاصل کرنے کے اسباب اللہ نے بتلائے ہیں تو اس کو اختیار کرنا پڑے گا، اور وہ کیا ہے، نماز، دینداری، تقوی. ایک آیت میں ارشاد فرمایا وامر اہلک بالصلاۃ واصطبر علیہا، کہ اے نبی آپ اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دیجیے اور خود بھی اس پر جمے رہیے. اور اگلے جملے میں اسی آیت میں فرمایا لا نسالک رزقا نحن نرزقک، ہم آپ سے روزی کموانا نہیں چاہتے، روزی تو آپ کو ہم دیں گے. اب ان دو باتوں میں کتنا جوڑ ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے نماز کے ساتھ روزے کی برکت رکھی ہے، اور ہم روزے چھوڑ کر نماز کو چھوڑ کر روزی کو تلاش کرنے میں لگ جاتے ہیں تو کہاں سے برکت آئے گی. لا نسالک رزقا نحن نرزقک، آپ سے روزی کمانا مقصود نہیں، روزی تو ہم دیں گے. ولا عاقبت للتقوی، اور بہترین انجام تو پرہیزگاروں کا ہوگا. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان صفات حسنہ سے متصف فرمائے، اور اللہ تبارک تعالیٰ اپنے گھر یعنی مسجد کے ادب و احترام کے توفیق عطا فرمائے. قیامت کے نشانے میں سب سے بڑی بات یہی ہے، اللہ حفاظت فرمائے، جو اپنے آنکھوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ مساجد کے آداب و احترام کو لوگ پامال کریں گے، یہاں بیٹھ کر دنیا کی باتیں ہو رہی ہیں، لاج اور شادی خانے کی طرح اللہ کے گھر کو استعمال کیا جا رہا ہے، گٹکے تمباکو لوگ اللہ کے گھر میں کھا رہے ہیں، ایسے لوگوں سے اللہ حفاظت فرماوے. ہمیں محبت کے ساتھ ان کو سمجھانا چاہیے کیونکہ یہ شاہی دربار ہے، اللہ کا گھر ہے. کسی بھی گھر میں داخل ہونے کے بعد آپ کو 2 رکعت نماز پڑھنے کا حکم نہیں دیا گیا، لیکن مسجد میں آتا ہے تو حکم ہے 2 رکعت تحیت المسجد پڑھو، یعنی صرف مسجد میں داخل ہونے کی 2 رکعت نماز. تو اس سے اس گھر کی اہمیت کا اندازہ ہوتا ہے. اللہ سمجھ نصیب فرمائے. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک.